السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا موضوع ہے سلام کو عام کرنا. ناظرین کرام، اسلام نے مسلمانوں کو محبت کے بہت سارے طریقے سکھلائے، جس کو عمل میں لانے کے بعد محبتیں قائم ہوں گی، جس کو عمل میں لانے کے بعد الفتیں پیدا ہوں گی، جس کو عمل میں لانے کے بعد دوریاں ختم ہو جائیں گی، جس کو عمل میں لانے کے بعد قربتیں بڑھ جائیں گی. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحَيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. قربان جائیے، اسلام پر کتنی پیاری تعلیمات ہمیں سکھلائی گئی ہیں. کاش کہ اچھا ہوتا ہم ان چیزوں پر عملی جامہ پہناتے اور سماج کی سدھار کے لیے فکر کرتے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا ہے. سلام کو عام کرنا یہ اتنی اچھی صفت ہے، یہ اتنا اچھا عمل ہے، دشمنیاں ختم ہو جائیں گی. ایک شخص جو تم سے انتقام کا جذبہ رکھتا ہے، ایک شخص جو تم سے عناد رکھتا ہے، ایک شخص جو تم سے دوریاں بنائے رکھا ہے، اس کے سامنے آنے کے بعد اگر آپ اس سے کہو گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا معنی ہے سلام کا؟ کیا مطلب ہے سلام کا؟ سلام کا کرنا سامنے والے کے حق میں دعا کرنا ہے، یہ کہ اللہ تبارک و تعالی تم پر اپنی سلامتی نادل کرے، اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے تم پر رحمتیں نادل ہوں، اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے تم پر برکتیں نادل ہوں. یہ بہت اچھا عمل ہے، یہ بڑی پیاری صفت ہے. اس کو ہم اپنے گھر میں عام کریں، اس کو ہم اپنے دوست و احباب کے درمیان عام کریں، اس کی شروعات ہم خود سے کریں. ہم گھر میں جائیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بول کر کے جائیں. ہوتا یہ ہے ہم اپنے گھر میں جاتے ہیں، اس کا خیال نہیں رکھتے، اپنے گھر میں داخل ہونے کے موقع پر سلام کرنا ضروری نہیں سمجھتے. جبکہ آپ اپنے گھر میں جائیں، یا اللہ کے گھر میں داخل ہوں یا کسی اور کے گھر میں داخل ہوں، ہر موقع پر، ہر داخلے کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے اہل اسلام کو سلام کرنے کی تعلیم دی. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلیہ. سمجھایا گیا کہ جب تم اپنے دوست و احباب کے گھر میں داخل ہوں، اجازت ملنے کے بعد سلام کے ساتھ گھر میں داخل ہوا کریں. آپ اللہ کے گھر میں داخل ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے ساتھ مسجد میں داخل ہونے کی جو دعا سکھلائی گئی، سمجھائی گئی، اس دعا کو پڑھ کر کے آپ داخل ہوں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. آپ اپنے گھر میں داخل ہونے کے موقع پر بھی کہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ کی بیوی کے حق میں آپ سلامتی طلب کرنا نہیں چاہتے؟ آپ کے گھر میں موجود افراد، چاہے وہ آپ کی ماں ہوں، چاہے وہ آپ کے والد محترم ہوں، چاہے وہ آپ کے پھوپھو یا چچا ہوں، چاہے وہ آپ کے اولاد ہو، کیا آپ ان کے حق میں سلامتی کی دعا کرنا نہیں چاہتے؟ کیا آپ ان کے حق میں برکتوں کی، رحمتوں کی دعائیں کرنا نہیں چاہتے؟ ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اولاد پر، آپ کے بیوی پر، آپ کے گھر میں موجود افراد پر اللہ کی جانب سے رحمتیں نازل ہوں، اللہ کی جانب سے برکتیں نازل ہوں، تو کہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کے کرنے سے آپ چھوٹے نہیں بنو گے، سلام کے کرنے سے آپ کی عزت میں کمی نہیں آئے گی، سلام کے کرنے سے آپ کی عزت میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی. اللہ کا فضل ہے، اسلام نے ہمیں ایسی تعلیمات دی ہیں جس پر عمل کرنے کے بعد ہماری عزت میں اضافہ ہوتا ہے، ہمارا وقار بڑھتا ہے، بلکہ ہمارے ادب و احترام کے خیالات اور جذبات لوگوں کے دلوں میں پیدا ہوتے ہیں. سلام کا نہ کرنا یہ غرور کی نشانی ہے، سلام کا نہ کرنا یہ تکبر کی پہچان ہے. آپ سلام کرو، آپ کے دل و دماغ میں جو معمولی سا تکبر گھر کر گیا ہے،
وہ نکل جائے گا, وہ ہٹ جائے گا. آپ نے دیکھا ہوگا متکبر لوگ جن پر غرور سوال ہے تکبر کا, متکبر لوگ جن پر غرور سوار ہے مال کا, علم کا یا دیگر اشیاء کا, وہ جلدی سلام نہیں کرتے, وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں سلام کریں. اگر آپ کے اندر بھی یہ چیز ہے, یہ بیماری ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے میڈیکل میں کوئی دوائی نہیں ملے گی, اس کو ختم کرنے کے لیے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے, اس کا علاج بڑا آسان ہے, آپ چھوٹوں کو سلام کرنا شروع کرو, فقیروں کو, مسکینوں کو, کمزوروں کو, محتاجوں کو, اپنے سے چھوٹوں کو سلام کرنا شروع کر دو, انشاءاللہ العزیز آپ کے دل میں جو چھوٹا موٹا تکبر ہے, غرور ہے, وہ سب کا سب ختم ہو جائے گا. تمہارے تعلق سے لوگوں میں اچھی باتیں عام ہوں گی, کہیں گے کتنا اچھا انسان ہے, کتنا بہتر انسان ہے جو ہر ایک کو سلام کرتے ہوئے گزرتا ہے. سماج کا سدھار ایسے ہی ممکن. ایک بندہ سلام سے کتراتے ہوئے, سلام سے دوری اختیار کرتے ہوئے چاہتا ہے کہ سماج کو سدھار ہو, یہ ممکن نہیں میرے بھائیو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا. ناظرین کرام اس حدیث مبارکہ پر غور کیجئے. پہلے نبی نے کہا لا تدخل الجنہ حتی تؤمنو, تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے اس وقت تک جب تک کہ تم ایمان نہ لے آؤ, یا جب تک تمہارا ایمان مضبوط نہ ہو. ولا تؤمنوا حتى تحابوا, تمہارا ایمان اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتا جب تک کہ تمہارے درمیان محبتیں قائم نہ ہو, جب تک کہ تمہارے درمیان سے دوریاں ختم نہ ہو, نفرتیں ختم نہ ہو. ولا تؤمنوا حتى تحابوا, تمہارا ایمان اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتا جب تک کہ تمہارے درمیان محبتیں, الفتیں پیدا نہ ہو. اور اللہ کے رسول نے کہا یہ ساری چیزیں تمہارے درمیان کب ہوں گی, یہ اس وقت ممکن ہے جب کہ تم سلام کو عام کرنے والے بنو. سلام کو ایک مسلمان جب عام کرتا ہے اس کا فائدہ اسے بھی ہوگا, اس کا فائدہ سماج کو بھی ہوگا, اسے دنیا میں عزت ملے گی, بلکہ مرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تدخل الجنہ مع السلام, جنت میں تم سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. جو بندہ سلام کو عام کرتا ہے وہ دنیا میں بھی عزت کی زندگی گزارے گا اور مرنے کے بعد بھی اللہ رب العزت کے یہاں اس کے لیے نجات یقینی. ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے اذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم, اے لوگو جب تم آپس میں ملتے ہو سلام کر کے ملا کرو, جہاں کہیں تم جاتے ہو سلام کر کے جایا کرو, جہاں سے تم نکلتے ہو سلام کر کے نکلا کرو, اس کے ذریعے تمہارے درمیان امن عام ہوگا, تمہارے درمیان محبتیں پیدا ہوں گی, تمہارے درمیان الفتیں پیدا ہوں گی. یہ دوریوں کے جو وجوہات ہیں اس میں سے ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم نے سلام کو عام کرنا چھوڑ دیا. سلام کے عام کرنے کو یا سلام کے کرنے کو ہم چھوٹا پن سمجھتے ہیں, یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے وجہ سے ہماری عزت میں کمی ہوگی یا لوگ ہمیں چھوٹا سمجھیں گے. آپ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مطالعہ کریں گے, آپ کو معلوم ہوگا پیارے نبی بچوں کو بھی سلام کیا کرتے تھے. یہ بات الگ ہے کہ اسلام نے سلام کے آداب طور طریقے سکھلائے, لیکن آپ سلام کو عام کرنا چاہتے ہو, آپ چھوٹے بڑے دیکھا نہ کرو, بلکہ پیارے نبی نے کہا سلام کے کرنے میں فائدہ یا نیکیاں اس کو زیادہ ملیں گی جو سلام کے کرنے میں پہل کرتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلام کے آداب سکھلاتے ہوئے کہا یسلم الصغیر علی الکبیر, چھوٹوں کو چاہیے کہ وہ بڑوں کو سلام کیا کریں, اگر موقع ملتا ہے تو بڑے چھوٹوں کو سلام کر لیا کریں. البتہ اسلام نے جو اصول سکھلایا ہے, جو اصول بتلایا ہے, وہ یہ ہے کہ چھوٹے بڑوں کو سلام کریں, اس سے بڑوں کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی, پیار محبت شفقت پیدا ہوگی. آج بڑوں نے سلام کو ترک کر دیا, نقصان یہ ہوا کہ چھوٹوں نے بھی بڑوں کو سلام کرنا بند کر دیا. آپ اگر چھوٹوں کو سلام کرنا شروع کر دو گے اس سے پہلے کہ آپ کی نظر بچوں پر پڑے, بچے اپنے ہونے کا احساس دلاتے ہوئے کہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اس وقت خوشی سے آپ پھول جائیں گے. آپ جس جگہ سے بھی گزریں گے بچے آپ کو سلام کریں گے, جس محلے سے, جس گلی سے, جس سڑک سے آپ گزریں گے بچے آپ کو سلام کریں گے. اس کی وجہ سے بچوں کے دلوں میں بھی الفت پیدا ہوگی, تمہارے دلوں میں بھی الفت اور محبت پیدا ہوگی.
لیکن یہ ہوگا کب؟ جب کہ ہم اس کو عام کریں۔ اسی طرح سے جو بندہ چل رہا ہو ان لوگوں کو سلام کرے جو بندہ بیٹھا ہے، جو بندہ سواری پر ہے ان پر لازم ہے کہ وہ ان کو سلام کرے جو چل رہا ہے۔ ہمیں یہ اصول نہیں معلوم، ہمیں یہ طور طریقے نہیں معلوم، ہمیں یہ آداب نہیں معلوم۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے قرآن و سنت کا مطالعہ نہیں کیا، ہم نے قرآن و سنت میں کبھی غور و خوض کرنے کی کوشش ہی نہیں کی ہے، اور نہ ہم ماں اور باپ ہونے کے ناطے اس کی فکر ہمارے اندر ہے۔ لہذا ناظرین کرام، آپ میں سے کوئی ماں ہوگی، آپ میں سے کوئی باپ ہوگا، دونوں اس تعلق سے پوچھے جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر کوئی شخص ذمہ دار، اس کے ذمہ داری سے متعلق وہ ضرور پوچھا جائے گا۔ تو تم پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان میں سے ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ آپ سلام خود کریں اور اپنے بچوں کو سلام کا عادی بنائیں۔ آپ کا بچہ اسکول سے آتا ہے، آپ اس سے کہیں بیٹا سلام کر کے گھر میں داخل ہونا، بغیر سلام سے اگر آ بھی گیا آپ اسے ڈانٹے نہیں، آپ اسے غصہ نہ کریں، بلکہ اس سے کہیں بیٹا ذرا باہر جاؤ، سلام کر کے گھر میں داخل ہونا، کیونکہ اسلام نے اس کی تعلیم دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ تعلیم ہے۔ پیارے نبی نے گھر میں داخل ہونے کے یہی طریقے سمجھائے، یہی تعلیمات دیے ہیں، بیٹے گھر میں داخل ہونا تو سلام کے ساتھ داخل ہونا۔ آپ ایک مرتبہ سمجھائیے، یہ بات الگ ہے آپ کے سامنے ہزار باتیں، علماء کرام اپنی باتیں پیش کرتے ہیں، عمل کرنے کی فکر اور اس کا جذبہ آپ کے اندر پیدا نہیں ہوتا، لیکن اطاعت اور فرما برداری کا جذبہ آپ کے اولاد کے اندر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ اگر آپ اپنے بچے سے کہہ دیں بیٹا یہ اسلام کا طریقہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی تعلیم ہے، ہم پوری امید کرتے ہیں کہ یہ بیٹا کبھی اس کے بعد بغیر سلام کے گھر میں داخل نہیں ہوگا، کیونکہ وہ چاہتا ہے میں اچھا بنوں، وہ چاہتا ہے کہ میں ایسا بنوں کہ میری ماں اور میرے والد مجھ سے محبت کریں، وہ چاہتا ہے کہ میں ایسا بنوں، میں ایسا کروں، میں ایسا بولوں جس کی وجہ سے گھر کے بڑے افراد مجھے شاباشی دیں، میرے تعلق سے گھر کے بڑے افراد میرے تعلق سے اچھے خیالات کا اظہار کریں۔ اسی لیے بچوں کی یہ فطرت ہوتی ہے، وہ ہمیشہ اچھا بن کر کے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اخلاق حسنہ میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہم دعوت قبول کرنے والے بنیں، یہ بھی بڑی اچھی صفت ہے، اس کے ذریعے بھی سماج کے اندر سدھار ممکن ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، حق المسلم علی المسلم ستن، ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان پر چھ حق ہیں، اس میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ جب وہ تمہیں دعوت دیتا ہے تو اس کو تم قبول کرو۔ دعوت کا قبول کرنا پیار اور محبت کا باعث ہے، دعوت کا قبول کرنا قربتوں کا باعث ہے، دعوت قبول کرنا عزت افزائی اور ہمت افزائی کا باعث ہے۔ لہذا کسی موقع پر تمہارا دوست دعوت دیتا ہے، اس دعوت کو تم فوراً قبول کیا کرو۔ آج ہم دیکھتے ہیں دوریوں کی جو وجوہات ہیں ان میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ ہم کسی کی دعوت کو قبول کرتے ہیں اور کسی کی دعوت کو قبول نہیں کرتے۔ دعوت کے آنے کے موقع پر ہم یہ دیکھتے ہیں دعوت دینے والا بندہ کیسا ہے، کیا وہ اچھا پیسہ رکھنے والا ہے، کیا وہ اچھے پوسٹ پر ہے، کیا وہ معاشرے میں باعزت آدمی ہے، کیا ادب و احترام والا بندہ ہے۔ ایسے آدمی کی دعوت کو قبول کریں گے، ہم جائیں گے کہیں ایسا تو نہیں ہماری عزت و توقیر میں کمی واقع ہوگی، ان چیزوں پر ہم سوچتے ہیں، ان چیزوں پر ہم غور کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارا فیصلہ ہوتا ہے ہم اس دعوت میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے۔ یہ چیز ایسی ہے، یہ سوچ اور یہ فکر ایسی ہے جو سماج میں بگاڑ پیدا کرتی ہے۔ ایسی سوچ اور ایسی فکر رکھ کر کسی غریب کی دعوت کو آپ ٹکرا دو گے تو گویا کہ آپ نے اس کو اپنی زندگی سے ڈیلیٹ کر دیا، آپ نے اس کو اپنی زندگی سے غائب کر دیا، پھر وہ بھی آپ کو اپنی زندگی سے ڈیلیٹ کر دے گا۔ یہ بات الگ ہے آپ کی مصروفیت ہوگی، یہ بات الگ ہے آپ کی کوئی ضرورت ہوگی، آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے یا آپ کی طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے، اس وجہ سے آپ نے اس دعوت کو قبول تو کیا لیکن جانے سے رہ گئے، بعد میں آپ نے عذر پیش کیا، معافی طلب کی، بات الگ ہے۔ لیکن
अगर ये सोच करके किसी की दावत का आप इनकार करते हैं कि दावत देने वाला आदमी छोटा है और मैं बड़ा हूं, मैं जाऊंगा तो मेरी इज्जत में कमी वाकई होगी, लोग मुझे हैरत की नजर से देखेंगे, ये सोच अच्छी नहीं है, लिहाजा इस सोच को बदलने की जरूरत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने बयान फरमाया, ला तुसाहिब इल्ला मुमिना वला याकुल तआमका इल्ला तकिया, तुम अहले ईमान से दोस्ती करो और अहले ईमान को अपने दस्तरखान पर बुलाओ, अहले ईमान को घर बुलाओ, दावत दो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जब कभी किसी के घर जाना चाहते, किसी मुहाजिर सहाबी, किसी अंसारी सहाबी के घर जाना चाहते, दावत और ज़ियाफ़त का मौका मिलता, बढ़ चढ़ करके हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन प्यारे नबी को दावत देते और घर में जो कुछ होता वो खिलाते और प्यारे नबी की दुआएं लिया करते। तो दावत का देना और दावत का कबूल करना ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये हज़रात सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की सुन्नत है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है ये चीज़ हमारी ज़िंदगी से अक्सर दूर हो चुकी है। हमारे बड़ों में ये चीज़ थी, हमारे बुज़ुर्गों में ये चीज़ थी, हमारे माँ बाप के अंदर ये चीज़ मौजूद थी, लेकिन न्यू जनरेशन में ये चीज़ नहीं है। वो दोस्त व अहबाब के साथ होटलों में ज़रूर चले जाते हैं लेकिन घरों पर मदु नहीं किया जाता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्तरखान पर बुलाया, घर में आने की दावत दी, सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के घर आप जाया करते थे। मोहब्बत घरों में आने के बाद, मोहब्बत दावत कबूल करके उनके घरों में जाने के बाद बढ़ती है, न कि मोहब्बत होटलों से बढ़ती है, न कि मोहब्बत किसी और जगह से बढ़ती है। ये बड़ी प्यारी बात, ये बड़े प्यारे तालीमात इस्लाम ने हमें सिखलाए, ये बड़े प्यारे अखलाक व आदात का इस्लाम ने हमें पाबंद किया, जिस पर एक मुसलमान अमल करता है समाज का सुधार मुमकिन है। लेकिन ये भी बात याद रखें, आपको अगर ऐसी दावत मिले जो दावत शरीयत के मुताबिक नहीं है, जिस दावत में शरीयत के ख़िलाफ़ वर्जियाँ हो रही हों, जिस दावत में अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वर्जियाँ हो रही हों, ऐसी दावत को आप कबूल ना करें, बल्कि ऐसी दावत से बचना ईमान है, बल्कि ऐसी दावत से बचना ईमान है। ऐसी दावतें आपने देखी होगी, ऐसे तकारीब आप हजरात ने देखा होगा जहां पर ढोल बजते हैं, जहां पर वीडियोग्राफी होती है, जहां पर नाच गाना होता है, जहां पर मर्दों और औरतों के दरमियान इख्तलात होता है, आप ऐसी दावत को कबूल ना करें, क्योंकि ये दावत खिलाफ़ शरीयत है, ये दावत खिलाफ़ सुन्नत है। और अपने आप को मोमिन होने का सबूत दें कि मैं मोमिन हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मेरे रब को ये चीज़ पसंद नहीं है, मेरे नबी को ये तालीमात पसंद नहीं है, लिहाजा मुझे भी ये चीज़ें पसंद नहीं है। नाज़रीन इकराम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से ये भी एक तालीम है, वो दावत दावत नहीं बल्कि वह दावत अजाब है, जिस दावत में अमीरों को बुलाया जाए और गरीबों को ना बुलाया जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, शर्रु तआम तआमुल वलीमा, वो वलीमा सबसे बदतर वलीमा है, वो वलीमा सबसे बदतरीन वलीमा है जिसमें मालदारों को बुलाया जाए और गरीबों को ना बुलाया जाए। आज ये चीज़ क्या हमारे अंदर आम नहीं है? नाज़रीन कराम, अगर आपके अंदर ये कमी है और आपकी ये फिक्र है तो आज ही से अपने फिक्र को बदलिए, आज ही से अपने अंदर मौजूदा इस कमी को दूर कीजिए और अपनी दावतों में अहले ईमान को बुलाइए। वो जिसका ताल्लुक माल से हो या जिसका ताल्लुक गुरबत से हो, अल्लाह के नज़र में वो मुहतरम है, अल्लाह तबारक व तआला की नज़र में वो इज्जतों के लायक है जिसके पास तकवा हो, जिसकी ज़िंदगी में ईमान हो, जो इस्लामी उसूलों पर चलने वाला हो, ऐसे लोगों को आप ज़रूर बुलाएं। ऐसा नहीं कि आपने शहर के बड़े आदमी को बुलाया, मोहल्ले के बड़े आदमी को बुलाया, ख़ानदान के किसी बावक़ार आदमी को बुलाया और उसी ख़ानदान के छोटे आदमी को आपने दावत नहीं दी, इसका नुकसान उठाना पड़ेगा, समाज को ऐसी दावतों से नुकसान होगा, आपकी ऐसी सोच, आपकी ऐसी फिक्र से समाज को नुकसान होगा। ऐसी भी दावतें हमें मालूम हुई हैं, ऐसे भी दावतों के ताल्लुक से हमें इल्म हुआ है, जहां बड़े भाई को दावत मिलती है वहीं उसके छोटे भाई को दावत नहीं मिलती, जबकि दोनों भाई भाई हैं, क्या मजे
کیونکہ بڑا بھائی مال والا ہے، چھوٹا بھائی مال والا نہیں ہے۔ بڑے بھائی کی بڑی پہنچ ہے، سیاسی آدمی ہے، اس کے ہاتھ میں سیاست ہے، قیادت ہے، قوت ہے، اور بے شمار لوگ اس کے زیر اثر زندگی کاٹ رہے ہیں، بہتوں پر اس کا احسان ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ ہماری دعوت میں آئے گا، ہماری دعوت قبول کرے گا، تو ہم بھی اس کے منظور نظر بنیں گے۔ ایسی سوچ اگر آپ کے اندر ہے تو پھر آپ کو بھی اور معاشرے کو بھی خسارہ نقصان اٹھانا ہوگا۔ لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر موقع پر غریبوں کا خاص خیال رکھنے کا حکم دیا۔ آپ قربانی کا گوشت بانٹتے ہوں، صدقات اور خیرات کا معاملہ ہو، یا آپ کے گھروں میں چھوٹے موٹے تقاریب ہو، آپ چھوٹی موٹی دعوتوں کا اہتمام کرتے ہو، اس موقع پر غریبوں کا حق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ناظرین کرام، ہم نے غریبوں کا بھی حق مالداروں کو دے دیا۔ مالدار کے پاس کیا کمی ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم غریب کو زیادہ دھیان دیں گے، انہیں زیادہ ترجیح دیں گے، اس کا فائدہ ہوگا۔ کیونکہ بہت سارے غریب اس روئے زمین پر زندگی گزارتے ہیں، بہت سارے ایسے غریب اس معاشرے میں زندہ ہیں اور اس سماج میں زندگی کاٹ رہے ہیں، جن کے گھروں میں اچھی چیزیں بنتی نہیں ہیں، جن کے بچے اچھا کھانے کے لیے ترستے ہیں، لیکن انہیں وقت پر روٹی نہیں ملتی، اچھی چیزیں کیا انہیں ملے گی؟ یہ ایسے مواقع ہیں جن موقعوں پر آپ ان غریب بچوں کی آرزو کو، ان کی خواہش کو پورا کر سکتے ہو۔ اور ایک بھوکے کے پیٹ میں نوالا جاتا ہے، ایک بھوکے کے دسترخوان پر اچھا کھانا پیش ہوتا ہے، یقیناً اس کے زبان سے دعا نکلے گی، یقیناً ایسا شخص آپ کے حق میں دعا کرے گا، اے اللہ تو ایسوں کو کھلا جس نے ہمیں کھلایا ہے، ایسوں کو پلا جس نے ہمیں پلایا ہے، وہ سلامتی کی دعائیں دے گا، وہ آپ کے حق میں خیر اور بھلائی طلب کرے گا۔ بجائے اس کے ہم اگر مالداروں کو ترجیح دیں گے، بجائے اس کے ہم غریبوں کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے صرف مالداروں کو بنیاد بنا کر کے ترجیح دیں گے، بھائیو اس کا نقصان ہوگا، اللہ ناراض ہوگا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آپ کی یہ دعوت ہوگی، ایسی دعوت بھی رحمتوں سے خالی ہوگی۔ جس دعوت میں غریب کو مدعو نہ کیا گیا ہو یا اس کی حق تلفی ہوئی ہو، اللہ سے آخر میں دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی جو باتیں، جو عادتیں، جو صفات ایک مسلمان کے اندر آئیں اور اس کے بعد سماج کی اصلاح ہوتی ہو، ایسے باتوں کو، ایسے اخلاق پر، ایسے صفات پر ہمیں جلد کمر بستہ ہونے کی تو ہمیں توفیق سے فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، ابھی ہمارا موضوع ختم نہیں ہوا ہے، گفتگو جاری ہے، اگلی نشست میں ایک اور موضوع لے کر کے ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔